दोस्तों, मर्द हो या औरत, प्रेग्नेंट होने का इरादा चाहती हो या प्रेग्नेंट हो चुकी हो, आज की वीडियो सभी के लिए बहुत मुफीद है। आज की वीडियो बहुत ही लो प्राइस में आपको विटामिन्स और मिनरल्स फराहम करने वाली है, जो कि एक मल्टीनेशनल कंपनी की टेबलेट है। दोस्तों, आज हम आइब्रेट फोलिक 500 का रिव्यू करेंगे। इसमें आयरन, फोलिक एसिड, विटामिन सी और विटामिन बी कम्प्लेक्स मौजूद हैं। ये टेबलेट मेल और फीमेल दोनों में यकसा मुफीद है। आइब्रेट फोलिक के इस्तेमाल से आयरन यानी खून की कमी पूरी हो जाती है। फोलिक एसिड और विटामिन की कमी पूरी हो जाती है। ये ऐसे दोस्तों के लिए बहुत मुफीद है जो अपनी खुराक से आयरन, फोलिक एसिड और विटामिन मिनरल्स को पूरा नहीं कर सकते। वो फोलिक आइब्रेट टेबलेट को इस्तेमाल करके अपने विटामिन्स, मिनरल्स और खून की कमी को पूरा कर सकते हैं। आइब्रेट फोलिक को लेडी डॉक्टर्स ज्यादातर प्रेगनेंसी की हालत में प्रेस्क्राइब करती हैं, ताकि प्रेगनेंसी की हालत में खून की कमी और फोलिक एसिड, विटामिन्स की कमी को काबू किया जाए। आइब्रेट फोलिक 500 का ब्रांड नेम एबट लेबोरेटरीज है, जो कि मियारी और अच्छे रिजल्ट वाली अदवायात तैयार करता है। एक मल्टीनेशनल फार्मा है। इसके एक पैकेट में 30 गोलियां होती हैं और इनकी कीमत 196 रुपए है। ये टेबलेट आपको हर मेडिकल स्टोर से आसानी मिल जाएगी। दोस्तों, इतनी लो प्राइस में आप एक मल्टीनेशनल कंपनी से अपने आयरन, विटामिन की कमी को पूरा कर सकते हैं। दोस्तों, मैं फिट रहे आप देख रहे हैं मेरा बार इस चैनल को देख रहे हैं तो छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि मेडिसिन से मुतल्लिक इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आइब्रेट फोलिक के इंग्रेडिएंट्स, फवायद, कौन से लोग इस टेबलेट को इस्तेमाल कर सकते हैं और कौन से लोग इस टेबलेट को इस्तेमाल नहीं कर सकते, आइब्रेट फोलिक के साइड इफेक्ट, सही तरीका इस्तेमाल और मिकदार खुराक पर बात करेंगे। दोस्तों, आइब्रेट फोलिक में मौजूद इंग्रेडिएंट्स की बात कर लेते हैं तो इस टेबलेट में फेरस सल्फेट की मिकदार 5.25 मिलीग्राम होती है। फोलिक एसिड की मिकदार 800 माइक्रोग्राम होती है। विटामिन सी की मिकदार 500 मिलीग्राम होती है। विटामिन B12 25 माइक्रोग्राम, निकोटिनामाइड 30 मिलीग्राम, कैल्शियम पेंथोएट 10 मिलीग्राम, विटामिन B1 6 मिलीग्राम, विटामिन B2 की मिकदार 6 मिलीग्राम और विटामिन B6 5 मिलीग्राम पर मुश्तमिल होती है। आइब्रेट फोलिक 500 के फवायद हम इस टेबलेट में मौजूद इन इंग्रेडिएंट से ही मालूम कर सकते हैं। इस टेबलेट में फेरस सल्फेट की मिकदार 525 मिलीग्राम होती है। फेरस सल्फेट आयरन को भी कहते हैं। आयरन जो कि हमारे खून की कमी को पूरा करने के लिए जिस्म में अहम किरदार अदा करता है और रेड ब्लड सेल्स को बनाने में अहम किरदार अदा करता है। आयरन एक मिनरल होता है। आपके जिस्म को हीमोग्लोबिन बनाने के लिए आयरन की जरूरत होती है, जो कि इस टेबलेट में मौजूद है। और जिस्म को चंद हार्मोन्स बनाने के लिए भी आयरन की जरूरत पड़ती है। जिस्म में आयरन की कमी से खून की कमी हो जाती है, इसलिए आपको खून की कमी से और पीली रंगत होने से बचाने के लिए और आपके चेहरे को सुर्ख और तरोताजा बनाने के लिए ये टेबलेट बहुत मुफीद साबित हो सकती है। उसके अलावा इस टेबलेट में फोलिक एसिड मौजूद होता है। फोलिक एसिड ज्यादातर औरतों को इसकी जरूरत होती है। अगर औरत के हामला होने से पहले उसके जिस्म में फोलिक एसिड की मिकदार काफी हो तो ये उसके बच्चे के दिमाग और रीढ़ की हड्डी को मजबूत करती है और बच्चे के पैदाइशी नुकाइस को रोकने में मदद करती है। इसलिए प्रेग्नेंट औरतें प्रेग्नेंट होने से पहले और बाद में भी फोलिक एसिड का इस्तेमाल जरूर करें, जो कि इस टेबलेट की शक्ल में आपको मुयस्सर है।
اس کے علاوہ اس میں موجود وٹامن سی آپ کی سکن کی حفاظت کرتا ہے۔ وٹامن سی ایک اینٹی آکسیڈنٹ ہوتا ہے جو وٹامن سی آپ کے خلیات کو فری ریڈیکلز کے اثرات سے بچاتا ہے، جلد کی حفاظت کرتا ہے، جلد کو فوڑے پھنسیوں سے بچاتا ہے، جسم میں پیدا ہونے والے نقصان دہ مالیکیول سے بھی بچاتا ہے۔ وٹامن سی دل کی بیماریوں، کینسر جیسی بیماریوں سے بھی آپ کی باڈی کو بچاتا ہے، جو کہ اس ٹیبلٹ میں 500 ملی گرام موجود ہے، جو کہ اس کی کافی مقدار موجود ہے۔ اس ٹیبلٹ میں موجود وٹامن B12 آپ کی نروز کو مضبوط کرتا ہے، جسم میں خون اور اعصابی خلیوں کو صحت مند رکھتا ہے، خون کی کمی کو دور کرتا ہے، جسم میں DNA بنانے میں مدد کرتا ہے، تھکاوٹ اور کمزوری کو دور کرتا ہے۔ اس میں نیکوٹینامائڈ کی مقدار آپ کی جلد کے لیے بہت ضروری ہے۔ نیکوٹینامائڈ پانی اور تیل کی ایک طے ہوتی ہے جو آپ کی سکن کی حفاظت کرتی ہے اور جلد کو کینسر سے بچاتی ہے، آپ کی جلد کو لالی اور سیاہ دھبوں سے بھی بچاتی ہے، جلد پر جھریاں پڑنے اور بریک لکیروں کو کم کرتی ہے۔ اس کے علاوہ اس میں موجود کیلشیم پینتھوئٹ آپ کی ہڈیوں اور دانتوں کی صحت کے لیے بہت مفید ہے۔ یہ آپ کی ہڈیوں کو بھرنے سے روکتی ہے اور دانتوں کو مضبوط کرتی ہے۔ یہ ہڈیوں کی مضبوطی، نشو نما اور تعمیر کو بھی برقرار رکھتی ہے۔ کیلشیم وٹامن ڈی کے ساتھ مل کر ہڈیوں اور دانتوں اور ناخنوں، بالوں کی صحت کو مضبوط اور صحت مند رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں وٹامن B1 کی مقدار 6 ملی گرام ہوتی ہے۔ وٹامن B1 کو B1 اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ دریافت ہونے والا پہلا وٹامن ہے۔ اسے تھیامین بھی کہتے ہیں۔ یہ مدافعتی نظام کو مضبوط کرتا ہے، جسم میں کام کرنے کی صلاحیت کو بہتر بناتا ہے، تھکاوٹ، کمزوری کو دور کرتا ہے۔ یہ وٹامن فوڈ کو توڑتا ہے اور انرجی میں کنورٹ کرتا ہے، آپ کی شوگر کو میٹابولائز کرتا ہے، کاربوہائیڈریٹس کو ہضم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ ہماری باڈی کو روزانہ 10 ملی گرام وٹامن B1 کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس میں موجود وٹامن B2 کی مقدار 6 ملی گرام ہوتی ہے۔ وٹامن B2 اعصاب کی سوزش کو کم کرتا ہے۔ یہ درد شقیقہ کے لیے بہت مفید ہے۔ درد شقیقہ آدھے سر کی درد کو کہتے ہیں۔ یہ دماغی کمزوری کو بھی دور کرتا ہے، تولیدی اعضاء کی نشو نما کرتا ہے۔ اس میں وٹامن B6 کی موجودگی کی وجہ سے یہ پروٹین کی میٹابولائز کرتا ہے، موڈ کو بہتر بناتا ہے، ڈپریشن، غصہ، پریشانی کو کم کرتا ہے، دماغی صلاحیت کو بڑھاتا ہے۔ حمل کے دوران متلی کے علاج میں بھی یہ ٹیبلٹ بہت مفید ہے۔ دوستو اب بات کر لیتے ہیں کہ آئبرٹ فولک کو کون سے دوست استعمال نہیں کر سکتے۔ ایسے دوست آئبرٹ فولک کو استعمال نہ کریں جو گردوں کی بیماری میں مبتلا ہوں، جنہیں دست اور اسہال وغیرہ آتے ہوں، کیونکہ آئبرٹ فولک میں آئرن موجود ہوتا ہے جس سے آپ کے پیچس میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ اور ایسے دوست جو معدہ اور آنتوں کی سوزش میں مبتلا ہوں وہ بھی اس ٹیبلٹ کو ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کریں۔ آئبرٹ فولک ٹیبلٹ کے سائیڈ ایفیکٹس کی بات کر لیں تو قبض یا ڈائریا کا مسئلہ بن سکتا ہے، معدہ اپسیٹ ہو سکتا ہے، پخانے کی رنگت سیاہ ہو سکتی ہے کیونکہ اس میں آئرن موجود ہوتا ہے، الرجی کا مسئلہ بن سکتا ہے، چکر آ سکتے ہیں، سانس لینے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ان صورتوں میں آپ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے اس ٹیبلٹ کو استعمال کریں۔ یہ سائیڈ ایفیکٹس بہت کم لوگوں میں دیکھنے میں آتے ہیں۔ تو دوستو اس ٹیبلٹ کو استعمال کرنے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ اس ٹیبلٹ کو زیادہ تر خالی پیٹ استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر آپ نے خالی پیٹ استعمال نہیں کرنا تو کھانا کھانے کے 1 گھنٹے بعد آپ اس ٹیبلٹ کو استعمال کریں۔ آپ نے اس ٹیبلٹ کو پانی کے 1 یا 2 گلاس کے ساتھ استعمال کرنا ہے یا اپنی ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کریں۔ اس کے ساتھ آپ نے اینٹی ایسڈ والے سیرپ کا استعمال ہرگز نہیں کرنا ہے۔ دودھ سے بنی ہوئی مصنوعات کا استعمال نہ کریں ورنہ آپ اس کے اچھے نتائج سے محروم ہو سکتے ہیں۔ اور اس ٹیبلٹ کو کھانے کے 10-15 منٹ بعد تک بھی آپ نے لیٹنا نہیں ہے، یہ چیز یاد رکھیں۔ تو امید ہے دوستو آج کی انفارمیشن آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر